बिस्मिल्लाह नाज़रीन, एक दफ़ा फिर हम आपको इस प्रोग्राम काविश में खुश आमदीद कहते हैं। और ये नात व मनकबत के हवाले से प्रोग्राम पेश किया जा रहा है, और इसमें जनाब मुख्तार फ़तेहपुरी साहब ने शिरकत की है, जनाब कसीम हैदर कसीम साहब मुंबई इंडिया से इसमें शरीक हो चुके हैं, माशाल्लाह और रज़ा हैदर भाई इस प्रोग्राम का हिस्सा हैं, और जनाब हम्माद जैदी और शिराज़ हुसैन साहब इस प्रोग्राम में शामिल हैं। और ये प्रोग्राम जो है नात व मनकबत के हवाले से पेश किया जा रहा है, और इस प्रोग्राम में मशहूर व मारूफ़ शायर अहले बैत, बहुत ही मशहूर नाज़िम, जो कि इंडिया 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 में जो है बहुत सारे जितने बड़े बड़े मुशायरे और जो महाफिल होती हैं उसमें मेन निज़ामत फरमाते हैं, वो जनाब साहिर आज़मी साहब हैं, और एक बड़ा नाम है और बहुत ही खूबसूरत शायर अहले बैत हैं, और हम इनसे आज कलाम सुनेंगे। इस खसूसी तौर पर इस प्रोग्राम के में शिरकत कर रहे हैं इंडिया मुंबई से, हम इस इनके इनको इस प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्ला। बहुत शुक्रिया जनाब साहिर आज़मी साहब, आप हमारे इस प्रोग्राम में शरीक हो रहे हैं, और हम चाहेंगे हिदायत टीवी की जानिब से आपके शुक्रगुजार भी हैं, और हम चाहेंगे कि आप जो हैं अपना जो है कलाम पेश करें। बिल्कुल आवाज आ रही है बिल्कुल, मेरी? आपकी आवाज़ बिल्कुल सही आ रही है। ये तमाम मोहिबान अहले बैत की खिदमत में साहिल आज़मी का सलाम। वालेकुम अस्सलाम। अव्वलन मैं ये एक बिल्कुल ताज़ा कलाम पेश करना चाहूँगा जो अभी 29 शव्वाल 15 अगस्त को तारागढ़ अजमेर में एक महफिल हुई थी जी, अबू तालिब अलैहिस्सलाम, सुभान अल्लाह, जिसमें मिसरा हुआ था कि इमरान की मिदहत में तिलावत का मजा है। क्या कहने क्या कहने। तो मैं बिल्कुल ताज़ा कलाम पेश करता हूँ, मुलाजा फरमा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बस एक गुजारिश है कि जहाँ तक की आवाज जा रही है, तमाम हजरात ये दुआ जरूर करेंगे कि जो कुछ पढ़ा जा रहा है मौला कबूल फरमाए। इलाही आमीन, इलाही आमीन। मैं मतला हासिल करता हूँ, इमरान भाई मुलाजा फरमाइएगा कि वो जात के जो जाते मोहम्मद की बका है, वो जात के जो जाते मोहम्मद की बका है, हट जाएं जो इमरान तो इस्लाम में क्या है। मुलाजा फरमाए हजरात, बड़े नहायती कीमती कलाम पेश कर रहा हूँ कि वो जात के जो जाते मोहम्मद की बका है, हट जाएं जो इमरान तो इस्लाम में क्या है। शेर सुने हजरात की, एहसान है जिस जाते मोहम्मद का जहाँ पर, एहसान है जिस जाते मोहम्मद का जहाँ पर, इमरान ने उस जात पे एहसान किया है। बेशक, क्या कहने क्या कहने। एहसान है जिस जाते मोहम्मद का जहाँ पर, इमरान ने उस जात पे एहसान किया है। बेशक, बेशक। करनी है मुझे हजरते इमरान की मिदहत। शेर सुने हजरात, अहले इल्म मौजूद हैं। करनी है मुझे हजरते इमरान की मिदहत, हैबत का ये आलम है बदन कांप रहा है। शेर सुने हजरात, शेर बहुत शुक्रिया हजरात, बस दुआ करें कि करनी है मुझे हजरते इमरान की मिदहत, हैबत का ये आलम है बदन कांप रहा है, कि इमरान की फजीलत में ये मिसरा ही बहुत है। आवाज आ रही इमरान भाई ना? इमरान की फजीलत में ये मिसरा ही बहुत है, बाबा है अली का ये मोहम्मद का चचा है। क्या कहने, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। इमरान की फजीलत में ये मिसरा ही बहुत है, बहुत है, बाबा है अली का ये मोहम्मद का चचा है। क्या कहने सुभान अल्लाह। इमरान इमरान से मुंह फेर के कुछ भी ना मिलेगा। क्या कहने। लाला फरमा पूरा कलाम जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम के सामने बहुत पसंद किया गया था तारागढ़ अजमेर में। क्या कहने। इमरान से मुंह फेर के कुछ भी ना मिलेगा। क्या कहने, बेशक बेशक। इमरान से मुंह फेर के कुछ भी ना मिलेगा, मिलेगा। इनके हैं अली, इनके नबी, इनका खुदा है। हा हा हा, क्या कहने सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बहुत शुक्रिया आदर से सुने के इनके हैं नबी, इनके अली, इनका खुदा है, खुदा है। इमरान से मुंह फेर के कुछ भी ना मिलेगा, बेशक बेशक। इनके हैं नबी, इनके अली, इनका खुदा है। और तजमीन का मिसरा सुने हजरात के, इस तरह से कुरान को आगोश में पाला। हाँ हाँ हाँ, क्या कहने। इस तरह से कुरान को आगोश में पाला, इमरान की मिदहत में तिलावत का मजा है। हाँ हाँ हाँ, क्या कहने सुभान अल्लाह। और तीन शेर सुने तसव्वुफ के साथ, इमरान की मिदहत में तिलावत का मजा, मजा है। खासतौर से इमरान भाई मुलाजा फरमाए, सुभान अल्लाह।
کہ وقت آئے تو جاں وار دو اولاد نبی پر. کیا کہنے ہیں, وقت آئے. مترا پڑھا میں نے عمران بھائی, yes, کہ وقت آئے تو جاں وار دو اولاد نبی پر. یہ درد بھی عباس کو عمران نے دیا ہے. کیا کہنے, سبحان اللہ سبحان اللہ. کہ یہ درد بھی عباس کو عمران نے دیا ہے. کہ کچھ لوگ ہوئے جاتے ہیں عمران کے مخالف. ہاں ہاں, کچھ لوگ ہوئے جاتے ہیں عمران کے مخالف. آغاز بتاتا ہے کہ انجام برا ہے. کیا کہنے, کیا کہنے. اور حضرات, اب جہاں تک آواز ہے, دو شعر اس سلسلے کا نہایت ہی قیمتی پیش کرنا چاہتا ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ. آغاز بتاتا ہے کہ انجام برا ہے, وہ دیکھ مسلمان کا ستایا ہوا اسلام. وہ دیکھ مسلمان کا ستایا ہوا اسلام, عمران کے بچوں کی طرف دیکھ رہا ہے. کیا کہنے, بے شک, کیا کہنے. اور وہ دیکھ مسلمان کا ستایا ہوا اسلام, عمران کے بچوں کی طرف دیکھ رہا ہے. اور حضرات, اس سلسلے کا آخری شعر آپ حضرات میڈیا پہ دیکھتے ہوں گے, اخباروں میں پڑھتے ہوں گے, کہ آج مسلمان اتنا رسوا, اتنا ستایا کیوں جا رہا ہے. میری سمجھ میں جو بات آئی ہے, میں ہدایت ٹی وی کے ذریعے ساری دنیا کو پیغام دینا چاہتا ہوں, شاید پسند آئے گا, دعاؤں سے نواز دیجیے گا. وہ دیکھ مسلمان کا ستایا ہوا اسلام, عمران کے بچوں کی طرف دیکھ رہا ہے, دیکھ رہا ہے, کہ ہر پل جو مسلمان کو ستاتا ہے زمانہ, ہر پل جو مسلمان کو ستاتا ہے زمانہ, یہ آل محمد کو ستانے کی سزا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا کہیں, دوبارہ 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 چاہیے, پھر حاضر کرتا ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہر پل جو مسلمان کو ستاتا ہے زمانہ, ہر پل جو مسلمان کو ستاتا ہے زمانہ, یہ آل محمد کو ستانے کی سزا ہے. کیا کہیں, سبحان اللہ. ہر پل جو مسلمان کو ستاتا, بہت شکریہ, سبحان اللہ. ہر پل جو مسلمان کو ستاتا ہے زمانہ, زمانہ, یہ آل محمد کو ستانے کی سزا ہے. مقصد اتنا ہی سلسلے کا, سبحان اللہ. بڑی رعایتوں کے ساتھ کہا گیا کہ ہر پل جو مسلمان کو ستاتا ہے زمانہ, یہ آل محمد کو ستانے کی سزا ہے. کہ موجے نہ, شعراء کرام سے توجہ چاہتا ہوں, کہ موجے نہ صحیح, قطرے ہی مل جائیں کرم کے. کیا کہنے, سبحان اللہ سبحان اللہ. آیتوں کے ساتھ دیکھیں عمران بھائی, قطرے ہی مل جائیں, موجے نہ صحیح, قطرے ہی مل جائیں کرم کے. موجے نہ صحیح, قطرے ہی مل جائیں کرم کے, اس بحرِ عطا پر یہی ساحل کی دعا ہے. کیا کہنے, سبحان اللہ سبحان اللہ. حضور بہت خوبصورت, سبحان اللہ سبحان اللہ. اور میں یہاں جو مسلمان کو ستاتا ہے زمانہ, یہ آل محمد کو ستانے کی سزا ہے. اور حضرات, میں اختتام کلام کے طور پہ, چونکہ دو کلام کا حکم عمران بھائی نے دیا تھا, بالکل, تو میں آخر کلام میں بس ایک مطلب, تین شعر شہزادی جناب زینب سلام اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش کر کے اجازت چاہوں گا. سبحان اللہ. جہاں تک آواز ہے, بس پھر گزارش ہے کہ دعا کر دیں, مولا قبول فرما لے, شہزادی قبول فرما لے. میں حاضر کرتا ہوں ثانیہ زہرا سلام اللہ علیہ کی بارگاہ میں, اور اجازت چاہوں گا. نہایت قیمتی کلام کی, تیرا معیار سمجھنے کو یہ عرصہ کیا ہے. تیرا تیرا شہزادی کی بارگاہ میں, سبحان اللہ سبحان. کسی تمہید کی ضرورت نہیں چونکہ وقت کم ہوتا ہے. تیرا معیار سمجھنے کو یہ عرصہ کیا ہے, چند صدیوں کا گزرنا بھی گزرنا کیا ہے. کیا سنے حضرات, شعر سنے, اہل علم موجود ہیں. سبحان اللہ. کہ تیرا معیار سمجھنے کو یہ عرصہ کیا ہے, چند صدیوں کا گزرنا بھی گزرنا کیا ہے, کہ تیری تقریر کی رد ڈھونڈ رہی ہے دنیا. شعر سنے عمران بھائی, تیری تیری تقریر کی رد ڈھونڈ رہی ہے دنیا. کیا کہنے, بنت حیدر تیرے الفاظ میں ایسا کیا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا کہنے, بہت شکریہ حضرات, سبحان اللہ سبحان اللہ. شعر سنے بس, تین شعر آخر کے, کہ تیری تقریر کی رد ڈھونڈ رہی ہے دنیا, دنیا, بنت حیدر تیرے الفاظ میں ایسا کیا ہے, کہ تیرے دشمن کو برا کہتا ہوں خوش ہوتا ہوں. شعر سنے,
تیرے دشمن کو برا کہتا ہوں خوش ہوتا ہوں, میرے امکان میں اب اس سے زیادہ کیا ہے, کیا ہے کہنے, سبحان اللہ سبحان اللہ, شیر پیش کیا میں نے عمران بھائی, سبحان اللہ, تیرے دشمن کو برا کہتا ہوں خوش ہوتا ہوں, خوش ہوتا ہوں, میرے امکان میں اب اس سے زیادہ کیا ہے, شیر سنے بغیر تمیز, شیر سنے آخر کے دو شیر بغیر تمیز, میرے امکان میں اب اس سے زیادہ کیا ہے, کیا اولی مجلس سے اصل میں آگاہی تھی, شیر سنیں بہت پسند آئے گا, کیا اولی مجلس سے اصل میں آگاہی تھی, ظلم یہ جان لے زینب کا ارادہ کیا ہے, کیا کہنے, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, سبحان اللہ سبحان, کیا اولی مجلس سے اصل میں آگاہی تھی, آگاہی تھی, کیا کہنے, جان لے زینب کا ارادہ کیا ہے, ارادہ کیا ہے, اولی مجلس سے اصل میں آگاہی تھی, ظلم یہ جان لے زینب کا ارادہ کیا, اور میری ماں بہنیں بھی سن رہی ہوں گی جہاں تک آواز جا رہی ہے, ماں بہنوں کے لیے آج کی محفل کا تحفہ آخری شعر پیش کرتا ہوں, سبحان اللہ, جہاں تک عمران بھائی ملاحظہ فرمائے تاریخی شعر پیش کرتا ہوں, جہاں تک آواز جا رہی ہے ملا فرمانے, کیا اولی مجلس شہ اصل میں آگاہی تھی, ظلم یہ جان لے زینب کا ارادہ کیا ہے, کہ شکر ہے غیر کا احسان نہیں ہے ہم پر, کیا ماں بہنوں کے لیے تحفہ ہے میرے دوستو, جہاں تک آواز جا رہی ہے, کہ شکر ہے, شکر ہے غیر کا احسان نہیں ہے ہم پر, ہم کو زینب نے بتایا ہے کہ پردہ کیا, پردہ کیا ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ, دوبارہ دوبارہ ارشاد فرما دیجیے, کیا کہنے, سبحان اور بہت گہری بات, سبحان اللہ, شکر ہے غیر کا احسان نہیں ہے ہم پر, کیا کہنے, کیا شکر ہے غیر کا احسان نہیں ہے ہم پر, ہم کو زینب نے بتایا ہے کہ پردہ کیا, پردہ کیا ہے, سبحان, ہم کو شکر ہے غیر کا احسان نہیں ہے ہم پر, کیا کہ ہم کو زینب نے بتایا ہے کہ پردہ کیا ہے, کیا کہ, اور مکتب ملازہ فرمائے عمران بھائی, اور اجازت چاہوں گا, سبحان اللہ سبحان اللہ, کہ شکر ہے غیر کا احسان نہیں ہے ہم پر, کیا کہ ہم کو زینب نے بتایا ہے کہ پردہ کیا ہے, کیا کہنے, کہ صحن مسجد کی حفاظت سے نکل کر ساحل, شیر آخری ملازہ فرمائے, سبحان اللہ, کہ صحن مسجد کی حفاظت سے نکل کر ساحل, صحن مسجد کی حفاظت سے نکل کر ساحل, مقتل شاہ میں جا دیکھ لے سجدہ کیا ہے, کیا کہنے, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, کیا کہنے, مسجد کی حفاظت سے نکل کر ساحل, کیا شاہ میں جا دیکھ لے سجدہ کیا ہے, کہنے, سبحان, شکر ہے غیر کا احسان نہیں ہے ہم پر, ہم کو زینب نے بتایا ہے کہ پردہ کیا ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ, جو مسلمان کو ستاتا ہے زمانہ, یہ آل محمد کو سزا ہے, بہت شکریہ, بڑی مہربانی آپ کی, اور یہ تھے مشہور و معروف شاعر اہل بیت جناب ساحر اعظمی صاحب, نظامت فرماتے ہیں انڈیا کے جو مشہور و معروف جو پروگرامس ہیں وہاں کے منقبت کے حوالے سے, اس کی نظامت فرماتے ہیں, بہت ہی مشہور شاعر جناب ساحر اعظمی صاحب ہمارے اس پروگرام میں شریک ہوئے انڈیا ممبئی سے, اور یہ پروگرام جو کہ منقبت کے حوالے سے اور نعت کے حوالے سے چل رہا ہے, اب میں جناب حماد زیدی آپ سے چاہوں گا, اور آپ کے بعد میں چاہوں گا جناب رضا حیدر بھائی سے کہ دعائیہ کلام جو کہ ہم نے جو انہوں نے پڑھنا ہے وہ انشاءاللہ ہم اس میں سنیں گے ان سے, تو سب سے پہلے آپ, میں چاہوں گا ماحول ہے اور جیسی جناب زینب کے حوالے سے, سبحان اللہ, اس حوالے سے ایک قطع اور پھر کیا ایک رشتہ, ایک سلسلہ, ایک تین اشخاص کا ہمیں نظر آتا ہے, ایک جناب زینب سلام اللہ علیہ, جناب مولا علی اکبر اور مولا غازی عباس, بالکل, یہ ایک تین لوگوں کا ایک عجیب سا رشتہ ہے, تو اسی حوالے سے بس سبحان اللہ شعر آپ کی خدمت میں کروں گا, سبحان اللہ, پہلے قطع جناب زینب کے حوالے سے, کہ بچایا اس طرح دین کا نظام زینب نے, کیا کہنے, بچایا اس طرح دین کا نظام زینب نے, مٹا کے رکھ دیا ظالم کا نام زینب نے, اور دیے کچھ اس طرح خطبے علی کے لہجے میں, الٹ کے رکھ دیا دربار شام زینب, ضرور پڑھیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, بغیر کسی اختصار کے جناب علی اکبر کی شان میں سبحان اللہ دو شعر, کہ قلم کو جب اپنے آب کوثر سے نم کروں تو لکھوں میں اکبر,
کیا کہنے سبحان اللہ. قلم کو اپنے جباب کوثر سے نم کروں تو لکھوں میں اکبر, لکھوں میں اکبر پھر اس پہ نادے علی کے الفاظ دم کروں تو لکھوں میں. سبحان اللہ سبحان اللہ. قلم کو اپنے قلم کو جب اپنے آب کوثر سے نم کروں تو لکھوں میں اکبر پھر اس پہ نادے علی کے الفاظ دم کروں تو لکھوں میں اکبر. کیا کہنے مجھے ہے لکھنا جناب اکبر کا نام نامی بسد عقیدت. کیا کہنے مجھے ہے لکھنا جناب اکبر کا نام نامی بسد عقیدت جبھی کو اپنی جو سوئے کربل میں خم کروں تو لکھوں میں اکبر. کیا کہنے سبحان اللہ. اور شجاع ہے اکبر جناب غازی کی تربیت سے سو اس لیے بھی. شجاع ہے اکبر جناب غازی کی تربیت سے سو اس لیے بھی بلند عباس کا میں پہلے علم کروں تو لکھوں میں اکبر. اور عمران بھائی ایک خصوصی شعر میں آپ سے اس کے پر آپ کی خصوصی توجہ چاہوں گا. سبحان اللہ. کہ یہ حسن یوسف کی تشبیہاں بھی صحیح ہیں لیکن میں چاہتا ہوں. کیا کہنے یہ حسن یوسف اکثر ہم دیکھتے ہیں جناب یوسف کے حسن کی تشبیہاں دی جاتی ہیں جناب علی کے ساتھ. کہ یہ حسن یوسف کی تشبیہاں بھی صحیح ہیں لیکن میں چاہتا ہوں جو حسن کے سارے زاویوں کو رقم کروں تو لکھوں میں. کیا کہنے سبحان. جو حسن کے سارے زاویوں کو رقم کروں تو لکھوں میں اکبر. قلم کو اپنے جواب کوثر سے نم کروں تو لکھوں میں اکبر. درود پڑھیے محمد والے محمد مولا غازی کی خدمت میں ایک منقبت کے چند اشعار پیش کرتا ہوں. سبحان اللہ. کہ میں ہوں دعائے سیدہ عباس کہتے ہیں مجھے. کیا کہنے میں ہوں دعائے سیدہ عباس کہتے ہیں مجھے. سبحان بابا میرا مشکل کشا عباس کہتے ہیں مجھے. کیا بابا میرا مشکل کشا عباس کہتے ہیں مجھے. رضا بھائی اللہ نے طاقت یہ دی ہے مجھ میں زور حیدری. اللہ نے طاقت یہ دی ہے مجھ میں زور حیدری رسانی نہیں کوئی میرا عباس کہتے ہیں. کیا کہنے رسانی نہیں کوئی میرا عباس کہتے ہیں مجھے. اور حیدر کا میں عکاس ہوں زینب کے دل کی آس ہوں. حیدر کا میں عکاس ہوں زینب کے دل کی آس ہوں. میں ہوں حرم کا آسرا عباس کہتے ہیں مجھے. اور ہوشیار فوج اشکیا ہوشیار فوج اشکیا کوئی اگر آگے بڑھا ایک پل میں کر دوں گا فنا عباس کہتے ہیں مجھے. ایک پل میں کر دوں گا فنا عباس کہتے ہیں مجھے. اور اس پہ خصوصی توجہ آپ کی کہ رکھی وفا کی آبرو تھی موت گرچہ روبرو. رکھی وفا کی آبرو تھی موت گرچے روبرو تب سے ہوں میں رب وفا عباس کہتے ہیں مجھے. تب سے ہوں میں رب وفا عباس کہتے ہیں مجھے. اور کمرے بنی ہاشم ہوں میں شبیر کا خادم ہوں. مولا کا عقیدہ ہے کہ کمرے بنی ہاشم ہوں میں شبیر کا خادم ہوں میں. شبیر ہے آقا میرا عباس کہتے ہیں مجھے. شبیر ہے آقا میرا عباس کہتے ہیں مجھے. اور مقطع پیش کرتا ہوں کہ زیدی کی ہے بس یہ دعا. زیدی کی ہے بس یہ دعا وقت نزا میرے خدا. کیا کہنے زیدی کی ہے بس یہ دعا وقت نزا میرے خدا گونجے یہ کانوں میں صدا عباس کہتے ہیں مجھے. سبحان اللہ سبحان عباس کہتے سبحان اللہ سبحان اللہ. اللهم صل علی محمد وآل محمد. اور میں دعا جو ہے الوداعی کلام جو کہ دعائیہ کلام کے حوالے سے چاہوں گا جناب رضا بھائی آپ جو ہے آخری دعائیہ کلام پیش کریں. بر محمد والے محمد صلوات اللہم صلی اللہ محمد والے محمد. ٹائم جو ہے مختصر ہو گیا تو انشاءاللہ تعالیٰ اگلے کسی پروگرام میں ہم آپ کو سنیں گے اور اس تمام لوگوں کو مزید سنیں گے. جی اللہم صلی اللہ محمد والے محمد. کہ فرش مجلس بچھانے والوں کو فاطمہ زہرا دے رہی ہے دعا. یہ آپ نے محفل سجائی ہے چھوٹی محفل نہیں ہے. کہ فرش مجلس بچھانے والوں کو فاطمہ زہرا دے رہی ہے دعا. اور غمزدہ جو حسین کے غم میں اور غمزدہ جو حسین کے غم میں اور غم نہیں اس کو کوئی دنیا کا
یا فاطمہ زہرا، یا فاطمہ زہرا، یا فاطمہ زہرا، یا فاطمہ زہرا. اور اس دعا کا ہے یہ اثر جاری، آج دنیا میں یہ عزاداری، اور حشر تک یہ نماز غم ہوگی، ہوگی نوحوں کی یہ اذان صدا، فرش مجلس بچھانے والوں کو فاطمہ زہرا دے رہی ہے دعا، اور مجلس شاہ کربلا کا اثر 14 صدیوں سے رک سکا نہ سفر، اور لاکھ چلتی رہی ستم کی ہوا، بجھ نہیں پایا یہ چراغ عزا، کہ فرش مجلس بچھانے والوں کو فاطمہ زہرا دے رہی ہے دعا، اور جن گھروں میں عزا کا فرش بچھا ان گھروں پہ ہے سایہ زہرا کا. مولا حدا ٹی وی کو آباد رکھے، اچھی محفل سجائی عزا کی. جن گھروں میں عزا کا فرش بچھا ان گھروں پہ ہے سایہ زہرا کا، اور ذکر شبیر کے سبب ہر دم گھر وہ آباد بالیقین ہوگا، کہ فرش مجلس بچھانے والوں کو فاطمہ زہرا دے رہی ہے دعا، کہ فرش محفل سجانے والوں کو فاطمہ زہرا دے رہی ہے دعا. اور کیونکہ شہادت ہماری میراث ہے، اس میں شعر پیش کر رہا ہوں. کہ جاؤ مجلس جلوس میں ایسے خوف دل میں کوئی بھی نہ آئے، کیونکہ میراث ہے شہادت تو مر کے بھی تم رہو گے یوں زندہ، فرش مجلس بچھانے والوں کو فاطمہ زہرا دے رہی ہے دعا. اور یہ جو فرش عزائے سرور ہے یہ بنا دیتا ہر مقدر ہے، ساری دنیا کو فرش ماتم سے مل رہا ہے حسین کا صدقہ، فرش مجلس بچھانے والوں کو فاطمہ زہرا دے رہی ہے دعا. اور جتنے آنسو یہ فرش غم پہ بہے جا کے رومال سیدہ میں سجے، آج جو روئے گا شاہ کے غم میں کام آئے گا کل یہی رونا، فرش مجلس بچھانے والوں کو فاطمہ زہرا دے رہی ہے دعا. مکتب پیش کر رہا ہوں، جناب سلمان عظمی صاحب کا کلام ہے. ہم نہ سلمان اور رضا بھولے، اپنا وعدہ ہے بی بی زہرا سے، کہ سانسیں جب تک رہیں گی یہ جاری یوں ہی پڑھتے رہیں گے ہم نوحہ، فرش مجلس بچھانے والوں کو فاطمہ زہرا دے رہی ہے دعا.
اور غمزدہ جو حسین کے غم میں اور غمزدہ جو حسین کے غم میں اور غم نہیں اس کو کوئی دنیا کا یا فاطمہ زہرا یا فاطمہ زہرا یا فاطمہ زہرا یا فاطمہ زہرا اللہم صلی علی محمد مولا محمد. اور آج کا یہ پروگرام جناب منقبت اور نعت و منقبت کے حوالے سے پیش کیا جا رہا ہے, اور اس میں جناب ہم شکر گزار ہیں جناب مختار فتح پوری صاحب کے کہ انہوں نے پاکستان سے اس پروگرام میں شرکت فرمائی, جناب قسیم حیدر قسیم جو کہ انڈیا ممبئی سے تھے ان کے شکر گزار ہیں, اور جناب ساحر اعظمی صاحب کے انتہائی شکر گزار ہیں کہ انہوں نے انڈیا سے اس پروگرام میں شرکت فرمائی. اور انہیں کے ساتھ ہم جناب رضا حیدر بھائی آپ کا بہت شکر گزار ہوں, حماد زیدی آپ کا اور شہراز آپ کا کہ آپ اس پروگرام میں, اور انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں دوبارہ بھی آپ لوگ اس محافل میں شریک ہوں گے. اور یہاں پہ میں صرف یہی کہنا چاہوں گا کہ جو بھی مومنین ناظرین اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں وہ یقینی طور پہ ہم سب کے لیے دعا کریں کہ اور خصوصی طور پہ جو ہے ہدایت ٹی وی کی ترقی کے لیے ضرور دعا کریں, اور اس سے اور اس میں جو ہے غلام حسین عدیل صاحب قبلہ اور جناب محمد عباس عابدی صاحب اور قبلہ علامہ ملک ظفر عباس صاحب کی خصوصی طور پہ ان کے لیے ضرور دعا فرمائیں, کیونکہ انہوں نے یہ جو ہے شجر لگایا ہے, اور اس سے اسی طرح کی محافل جو ہے انشاءاللہ ہم پورے سال دیکھتے ہیں سنتے ہیں. تو ان کے لیے خاص طور پہ دعا, اور ہم تمام جو ہم ہدایت ٹی وی سے منسلک لوگ ہیں ان تمام کے لیے خصوصی دعا جو ہے ہمیں یاد رکھیں. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.